خطبہ نمبر 235، آپ علیہ السلام کا ارشاد گرامی، جسے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جنازے کو غسل و کفن دیتے وقت ارشاد فرمایا تھا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے ماں باپ آپ پر قربان، آپ کے انتقال سے وہ نبوت الہی، احکام اور آسمانی اخبار کا سلسلہ منقطع ہو گیا جو آپ کے علاوہ کسی اور کے مرنے سے منقطع نہیں ہوا تھا. آپ کا غم اہل بیت کے ساتھ یوں خاص ہوا کہ ان کے لیے ہر غم میں باعث تسلی بن گیا اور ساری امت کے لیے عام ہوا کہ سب برابر کے شریک ہو گئے. اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صبر کا حکم نہ دیا ہوتا اور نالا و فریاد سے منع نہ کیا ہوتا تو ہم آپ کے غم میں آنسوؤں کا ذخیرہ ختم کر دیتے، اور یہ درد کسی درمان کو قبول نہ کرتا، اور یہ رنج و الم ہمیشہ ساتھ رہ جاتا. لیکن موت ایک ایسی چیز ہے جس کا پلٹا دینا کسی کے اختیار میں نہیں ہے اور جس کا ٹال دینا کسی کے بس میں نہیں ہے. میرے ماں باپ آپ پر قربان، مالک کی بارگاہ میں ہمارا بھی ذکر کیجیے گا اور اپنے دل میں ہمارا بھی خیال رکھیے گا.